بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: انظروا إلى من وأسفل منكم ولا تنظروا إلى من وفوقكم، فهو أجدر أن لا تزدروا نعمة الله عليكم. رواه البخاري في كتاب الرقاق. معزز مکرم حاضرین، آپ کے سامنے صحیح بخاری کتاب الرقاق حدیث نمبر 6490 پیش کی گئی. یہ حدیث انسان کو زندگی گزارنے کا اصول بتلاتی ہے کہ انسان کس انداز سے زندگی بسر کرے، وہ کون سا طریقہ ہے کہ جس کو اپنا کر انسان اگر زندگی بسر کرتا ہے تو اس کی زندگی خوشحال رہ سکتی ہے اور وہ اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کر سکتا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انظروا الى من واسفل منكم، اے لوگو، جو تم سے غریب لوگ ہیں، تم سے نیچے کے لوگ ہیں، ان کو دیکھو، ان کی طرف دیکھو. ولا تنظروا الى من هو فوقكم، جو تم سے اوپر ہیں، تم سے امیر ہیں، ان کی طرف مت دیکھو. فهو اجدر الا تزدروا رحمت الله عليكم، تو یہ تمہارے لیے زیادہ مناسب ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کا جو اس نے تمہارے اوپر کیا ہے اس کو حقیر نہ سمجھو. اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک انسان خصوصاً ایک مسلمان اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھے، اپنے سے اوپر والوں کی طرف نہ دیکھے. میں کماتا ہوں اگر بائی چانس 20,000، اب میرا پڑوسی کماتا ہے 40,000، ہمیں اس کی طرف نہیں دیکھنا ہے. اگر ہم اس کی طرف دیکھیں گے تو ہم پر جو اللہ کی نعمت ہے، اللہ نے ہمیں 20,000 کا جو مالک بنایا ہے، اس چیز کو ہم حقیر سمجھیں گے اور اللہ کی ناشکری کر جائیں گے. جب ہم اپنے سے نیچے والوں کی طرف دیکھیں گے، اللہ نے ہمیں مکان دیا ہے رہنے کے لیے، اگر ہم ان لوگوں کی طرف دیکھیں جن کی زندگیاں روڈوں پر گزر جاتی ہیں، جو بغیر مکان کے ہوتے ہیں، اللہ نے ہمیں کھانے سے نوازا ہے، ہم ان کی طرف دیکھیں جو بیچارے بھوکے رہ جاتے ہیں، اگر ہم ان کی طرف دیکھیں گے تو اللہ کی جو نعمت ہمارے اوپر ہے اس پر ہم اللہ کا شکریہ ادا کریں گے اور اس نعمت کو نعمت مانیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس پر شکریہ ادا کریں گے. لیکن یہ چیز صرف دنیاوی چیزوں میں ہونی چاہیے، دنیا کے اندر زندگی گزارنا ہے اس کے تعلق سے ہونا چاہیے. اب رہا مسئلہ دین کا، اب جیسے کوئی ہمارا بھائی نماز پڑھتا ہے، 5 وقت کی نماز کی پابندی کرتا ہے، تو کیا ہم اس کی طرف نہ دیکھیں؟ دین کے معاملے میں جو سب سے ہائی لیول کا انسان ہو اس کی طرف دیکھنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا: فاستبقوا الخیرات، نیک کاموں کی طرف آگے بڑھو، وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، یعنی اس جنت کو طلب کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے میں مقابلہ آرائی کرنے میں رغبت پیدا کرو اور ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا رغبت پیدا کرو. یعنی جنت کو طلب کرنے کے لیے ہمارے اندر طلب ہونی چاہیے، رغبت ہونی چاہیے. کیسا؟ مقابلے والا، ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے والا. جنت کے یعنی دین کے معاملے میں جو سب سے ہائی لیول کا انسان ہو اسے ہمیں دیکھنا چاہیے اور اس سے بڑا بننے کی کوشش کرنا چاہیے. اگر کوئی آدمی تہجد گزار ہے تو ہم سوچے کہ تہجد کے ساتھ اور کیا کر سکتے ہیں، وہ ہمیں کرنا چاہیے. کوئی آدمی ایک پارا دن میں پڑھتا ہے، آپ 2 پارا پڑھنے کی طاقت رکھتے ہیں تو 2 پارا پڑھے اور اس سے آگے بڑھنے کی کوشش کرے. آدمی 1 روپیہ خرچ کرتا ہے، آپ
اس کے بدلے 2000 روپے 1000 روپے خرچ کریں، اللہ نے آپ کو طاقت دیا ہے تو. یعنی دین کے معاملے میں اپنے آپ کو سب سے اوپر لے جانا ہے، اور جو سب سے اوپر ہو اس کو دیکھ کر اس سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن دنیا کے معاملے میں ہمیں اور آپ کو اپنے سے نیچے والوں کی طرف دیکھنا چاہیے، تاکہ اللہ کی نعمتوں کی شکر گزاری ہم اور آپ سے ہو سکے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تو ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. آمین. تقبل یا رب العالمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام.